करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिसे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतल कुर्सी का हिसार कर लें, हेडफोन्स लगा लीजिए और ब्लैंकेट ले लें क्योंकि सर्दियों की कहानियाँ बहुत डरावनी होती हैं। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। आज की पहली खौफनाक कहानी मिसबा शेयर कर रही है। मिसबा कहती हैं, हम लोग कराची के रहने वाले हैं। आज आपके साथ हम लोगों की जिंदगी की बहुत खौफनाक कहानी शेयर करूंगी। ये आज से 10 बरस पुरानी बात है। मेरे शोहर की नई नई जॉब हुई तो उनकी जो ऑफिस था उनका, वो हमारे घर से बहुत दूर पड़ता था। सर्दी के मौसम में आना जाना उनके लिए बहुत मुश्किल था। बाइक तो था लेकिन डिस्टेंस काफ़ी ज़्यादा बन जाता था। तो वो कहने लगे कि क्यों ना जिस साइड पर मेरा ऑफिस है उस साइड पर हम कोई घर ले लें। मुझे तकरीबन पौना घंटा 1 घंटा पहले घर से निकलना पड़ता है, तब जाकर मैं ऑफिस पहुंचता हूँ। ऑफिस एक किनारे पर है तो घर दूसरे किनारे पर। तो मैंने उन्हें कहा कि ठीक है, सर्दी भी है इन दिनों, दिन के वक्त इतनी नहीं होती लेकिन रात में हवा ठंडी होती है, तो आप कोशिश करें, कोई घर मिल जाएगा। तकरीबन 5-10 दिन में उन्हें एक घर पता लगा। वो कराची के मशहूर और पुररौनक इलाके 3 तलवार में था। और नहीं जानता 3 तलवार के बारे में। वो आकर कहने लगे कि इलाका तो बहुत पुररौनक है, हर वक्त लोगों के शोर शराबा गहमा गहमी। वहाँ पर एक मोहल्ला है, वहाँ एक घर का पता चला है, तो क्यों ना वो घर ले लें, किराया भी बिल्कुल माकूल है। मैंने उन्हें कहा ठीक है, आप जाकर देख लें, यहाँ पर भी किराया देना है और वहाँ पर भी, तो आपके ऑफिस के अगर नज़दीक है तो हमें कोई एतराज़ नहीं। कहने लगे हाँ है तो बिल्कुल ऑफिस के पास ही, बिल्कुल 10 मिनट का डिस्टेंस बनेगा। मैंने उन्हें कहा कि ठीक है। वो गए, उन्होंने वो घर देखा। घर पुराना था लेकिन था साफ। वो आए, मुझे कहने लगे कि आज शाम तुम्हें भी ले चलूँगा, तुम जाकर एक दफ़ा घर देख लो। मैंने उन्हें कहा कि ठीक है उमर, मैं जाकर घर देखूंगी। उमर, मैं और मेरी 5 साल की बेटी अनाया, हम लोग चले गए वो घर देखने के लिए। तकरीबन असर का टाइम था, उस दिन उनका ऑफ था। वो घर हम लोगों ने देखा। घर बहुत पुराना था लेकिन मैं चुप कर गई उनकी जॉब की वजह से। मैंने कहा ठीक है। घर मुझे थोड़ा सा पुरसरार सा लग रहा था। पुरसरार इस सेंस में लग रहा था कि वो घर बड़ा वीरान वीरान सा था। कुछ घर होते हैं खाली होकर भी पुररौनक महसूस होते हैं, लेकिन वो घर वीरान सा था। पता नहीं, शायद एक अजीब से मुझे वहां पर जाकर एहसास सा हुआ। मैंने उन्हें कहा ठीक है, आप ले लें। बात डन हो गई। हम लोगों ने वहां पर शिफ्ट होना था। उमर ने 3 दिन की छुट्टी ले ली और हम लोगों ने इस घर में शिफ्टिंग शुरू कर दी। शाम को ठंड हो जाती थी, हवा तेज होती थी। उस घर में जब हम लोग सामान रख रहे थे, आसपास की 2-4 औरतों ने घर से बाहर निकलकर देखा। बड़ी अजीब नजरों से। होता है कि मोहल्ले में कोई नया आए और आसपास के लोग देखें, आस पड़ोस के लोग आते हैं, मिलते हैं, खुश होते हैं, लेकिन वो सब हैरत भरी नजरों से हमें देख रहे थे कि जैसे हम कोई अनोखा काम कर रहे हैं। मुझे थोड़ा अजीब लगा उनका देखना। 1-2 लोग जो गली के कोने से गुजर रहे थे वो भी खड़े होकर देखने लगे। मैंने इस चीज पर इतना गौर नहीं किया। आज इस घर में हमारी पहली रात थी। हम लोग एक कमरे में सो रहे थे, बाकी ये भी सामान दूसरे कमरे में था। कुछ थोड़ा बहुत हम लोगों ने इस काबिल कर लिया था कि चाय वगैरह खाना वगैरह बना सकें किचन में और कमरे में सो सकें। 12 बजे के करीब मैंने चाय बनाई और हम लोग कमरे में बैठकर चाय पी रहे थे। अनाया सो चुकी थी, उमर भी थके हुए थे, कल उन्होंने ऑफिस जाना था।
وہ بھی سو گئے. مجھے نئی جگہ پر ذرا نیند کم ہی آتی ہے. میں بھی لیٹی, کروٹ پر لیٹی ہوئی تھی. ایک دم سے مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے باہر کوئی آہٹ ہوئی ہے. مجھے لگا کوئی بلی ہوگی, لیکن آہٹ مسلسل ہو رہی تھی, جیسے کوئی چیزوں کو ٹٹول رہا ہو, چیزوں کو چھیڑ چھاڑ کر رہا ہو. ساتھ والے کمرے کی تو ہم نے صرف کنڈی لگائی تھی جس میں ہمارا سامان تھا. مجھے تھوڑا وہم ہوا. میں اٹھی اور میں نے ہلکا سا دروازہ کھول کر باہر دیکھا. برآمدے کی لائٹ جل رہی تھی. ایک سفید سی پرچھائی نظر آئی مجھے. میں نے کہا کون ہے؟ سر نکال کر باہر جھانک کر دیکھا تو کوئی نہیں تھا. مجھے لگا شاید میں وہم کر رہی ہوں, کیونکہ برآمدے میں ایک کونے پر میں نے سفید پردے لگائے تھے ٹھنڈ کو روکنے کے لیے. شاید وہ ہلا ہوگا, اور باہر کوئی بھی نہیں تھا. میں پھر سے آئی اور آ کر لیٹ گئی. ابھی بھی مجھے نیند نہیں آ رہی تھی. ایک دم سے میرے کان کے پاس ایک سرگوشی ہوئی. ایک عورت کی آواز تھی. اس نے میرا نام پکارا, مصباح. میں چونک گئی. میرے کان میں آواز آئی, اس گھر سے چلی جاؤ. اس گھر میں صرف میں رہتی ہوں. یہ میرا گھر ہے. یہاں پر میں کسی کو رہنے نہیں دیتی. جب یہ آواز میں نے سنی, میری تو جان نکلنے والی ہوگی. میں گھبرا کر بولی, کون ہے یہاں پر؟ کون بول رہا ہے؟ عمر کو لگا کہ شاید میں خواب دیکھ رہی ہوں, میں خواب میں بولی ہوں. وہ فوراً سے اٹھے اور کہنے لگے, مصباح کیا ہوا تمہیں؟ تم ٹھیک ہو؟ میں جاگ رہی تھی اور اسی کونے میں دیکھ رہی تھی جس طرف سے وہ سرگوشی گونجی تھی. میں نے اس طرف اشارہ کیا اور انہیں کہا کہ یہاں بھی کسی عورت کی آواز آئی ہے. وہ کہہ رہی تھی, یہ گھر میرا, یہاں سے چلے جاؤ. وہ کہنے لگے, بس کر دو, اس گھر میں آج ہماری پہلی رات ہے. تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ تم نے ضرور کوئی خواب دیکھا ہوگا. ویسے بھی گھر پرانا ہے اور تمہیں اتنا خاص پسند نہیں آیا, میں جانتا ہوں. سو جاؤ اب آرام سے, کچھ بھی نہیں ہے. میں نے انہیں کہا کہ ٹھیک ہے, شاید پھر میرا وہم ہی ہوگا. میں نے آنکھیں بند کی. ادھر کرسی پڑتی رہی تو کہیں نیند آئی اور سو گئی. صبح حسب معمول جاگ کر ناشتہ بنایا. عمر آفس چلے گئے. انایا کو ناشتہ کروایا. اس کو ابھی اسکول نہیں بھیجا تھا. میں نے کہا تھا 1-2 دن کے بعد اسکول جائے گی. اسکول وین ابھی اس سائڈ سے ارینج کروانی تھی. میں اور انایا ناشتہ کر کے کمرے میں آ گئی. میں تھوڑا بہت جیسے سیٹنگ کر رہی تھی, کام کر رہی تھی ساتھ والے کمرے میں. انایا بیڈ پر بیٹھی اپنے کھلونوں سے کھیل رہی تھی. ایک دم سے مجھے اس کے چیخنے کی آواز آئی. اس کے چیخ کی آواز سن کر میں بھاگی کمرے میں تو میں ڈر گئی. وہ بیڈ کے ساتھ نیچے زمین پر بیٹھی تھی اور ایک کونے کی طرف ہاتھ اٹھا کر اشارہ کر رہی تھی. میں نے اسے کہا, انایا کیا ہوا تمہیں؟ تو وہ یہ کہہ رہی تھی کہ میں نے وہاں پر ایک آنٹی کو دیکھا. مما, وہاں سے ایک آنٹی آئی تھی اس دیوار سے. وہ مجھے کہہ رہی تھی, آؤ آؤ ہم مل کر کھیلتے ہیں, اپنے ٹوائز لاؤ. میں نے فوراً سے انایا کو اٹھایا. وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی. اس کا دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا اور چہرے کے اوپر واضح خوف کے آثار تھے. میں نے اسے کہا, نہیں کچھ بھی نہیں ہے, تم آؤ میرے ساتھ. میں اسے اٹھا کر ساتھ والے کمرے میں لے گئی. تبھی وہ میرے پاس کمرے میں تھی اور اس کے ایسے ٹوائز جو سیل والے تھے وہ خود بخود چلنے لگ گئے. وہ ایسے ٹوائز تھے جن کو خود سے نہیں چلتے تھے, اگر ان کو آن کیا جاتا وہ تب بھی چلتے تھے. اس کی ایک ڈال, وہ موونگ ڈال تھی, ڈانسنگ ڈال, وہ خود بخود زمین پر جیسے کوئی اس کو چلا رہا تھا, کوئی کھیل رہا تھا. گانوں کی آواز آئی. میں بھاگی تو اس کے پاس پڑے ہوئے جو دوسرے سیل والے کھلونے تھے خود بخود چلنے لگے. میں ڈر گئی. یہ کیا؟ انایا نے رونا شروع کر دیا اور کہا, مما آپ کے پیچھے آنٹی ہیں. میں نے پلٹ کر دیکھا تو کوئی نہیں تھا. میں اس کو اٹھا کر بہت ڈر گئی. میں نے اس کے سارے کھلونے اٹھا کر ٹوائے باکس میں ڈال کر بیڈ کے نیچے کر دیے. اب یہ بہت عجیب تھا کہ یہ کیا ہے, میں اس چیز کو کیا نام دوں, یہ کیا ہو رہا ہے, کون ہے یہاں پر, کون ٹوائز کے ساتھ کھیل رہا تھا. شام کو عمر آئے. میں نے انہیں بتایا. وہ کہنے لگے, بچی ہے, اس نے سیلون کر دیے ہوں گے اسی لیے چلے ہوں گے.
पता नहीं तुम दोनों माँ बेटी को क्या हो गया है, कैसी बातें कर रहे हो। मैंने उन्हें कहा कुछ है, आप मेरा यकीन करें। वो परेशान थे कि आते साथ क्या मामलात शुरू हो गए हैं। खाना वगैरह खाया, आज वो जल्दी आ गए थे, तो वो कहने लगे कि मैं ड्राइंग रूम की थोड़ी सी चीज़ें सेट कर देता हूँ, पर्दे लगा देता हूँ, कोई ना कोई आ जाता है। मैंने उनको कर्टन्स निकाल के दिए, वो ड्राइंग रूम में कर्टन सेट कर रहे थे और मैं इस कमरे में थी अनाया के पास, उसको बेड पर लेटाया हुआ था। तभी एकदम से मुझे उमर की आवाज़ आई, जैसे वो मुखातिब होकर मेरे से बातें कर रहे थे और ये कह रहे थे, हाँ अब ये वाला पकड़ाओ, नहीं नहीं वो तुम्हारे पीछे वाला। मैंने जब ये बातें सुनी मैं बड़ी हैरान हुई। मैं तो इधर हूँ, ये किसको कह रहे हैं कि ये वाला पकड़ाओ और वो वाला। मैं जल्दी से गई, मैंने कहा आप किससे बातें कर रहे हैं। तो कहने लगे तुमसे कर रहा हूँ, अभी तो मुझे कर्टन्स पकड़ा रही थी। तो मैंने कहा कि पहले ये साइड वाला दो, फिर सेंटर वाला दो। मैंने कहा मैं तो यहाँ पर थी ही नहीं, मैं तो अनाया के पास थी। कहने लगे कैसी बातें करती हो, अभी तो मैंने तुम्हें कहा और तुम इधर खड़ी थी, तुमने मुझे पकड़ाए हैं। मैंने कहा उमर मैं यहाँ पर नहीं थी, मेरा यकीन करे। वो हैरानगी से पलट कर देखने लगे। तभी उन्होंने देखा कि एक औरत ड्राइंग रूम के दरवाजे के पास से होती हुई सेहन की तरफ गई है, जिस तरफ हमारा बेडरूम था और अनाया थी। वो चिल्लाए और कहने लगे कोई औरत गई है अंदर, जल्दी देखो कौन है। फौरन से उन्होंने भी टेबल से नीचे छलांग लगाई, आकर देखा तो अनाया चिल्ला रही थी, रो रही थी, वो चीखें मार रही थी। हम लोग भागे, हमने अनाया को उठाया। वो फिर से वही कह रही थी कि आंटी आई थी मुझे लेने के लिए कि आओ खेलते हैं। उधर भी परेशान हो गए कि ये क्या हो रहा है, इस घर में ऐसे क्या मामला है, ये कौन औरत है जो रात होते ही नजर आने लगती है। फिर हम लोगों ने अनाया को संभाला और उससे पूछा कि वो कैसी औरत है। उसने उसी दीवार के कोने की तरफ इशारा किया और कहने लगी वो वहां से निकलती है, वो बहुत ज्यादा लंबी है, उसके बाल बहुत लंबे हैं जमीन तक, वो झुकी होती है, उसकी सफेद रंग की आंखें हैं और वो मुझे पुकारती है। हम लोग तो बहुत डर गए। उमर मेरी तरफ देख रहे थे और मैं उमर की तरफ। आज उमर ने कहा कि मैं अपना फोन रिकॉर्डिंग पर लगाकर सोऊंगा, देखते हैं भला कोई हलचल होती है या नहीं। हम लोगों ने सोने की कोशिश की। आज कमरे में छोटा बल्ब जल रहा था। कोने में उमर ने अपना मोबाइल प्लेस कर दिया कि कुछ एविडेंस मिल सके। सोने की कोशिश तो बिल्कुल कर रहे थे, लेकिन बाहर हलचल थी, आवाज़ें थी। उमर थके होते थे, उनको नींद आ जाती थी, वो सो जाते थे। अनाया भी सो गई। अब मैं बाहर आवाज़ें सुन रही थी, मुझे सारी आवाज़ें आ रही थी और मेरा दिल जोर जोर से धड़क रहा था। तभी कहीं मेरी भी आंख लग गई। दिन भर के कामकाज के बाद सुबह जिस वक्त हम लोग जागे तो जल्दी से उमर ने मोबाइल उठाया। उसमें तकरीबन 2 घंटे की रिकॉर्डिंग के बाद मोबाइल बंद हो गया होगा। चार्जिंग तो थी मोबाइल की, लेकिन मोबाइल पावर्ड ऑफ था। उमर कहने लगी ये पावर्ड ऑफ है। ऑन किया तो बैटरी अभी भी तकरीबन 35% थी मोबाइल की, और मोबाइल हमेशा तब बंद होता है अगर 0 बैटरी हो। जल्दी से वीडियो खोली। पहले तो बिल्कुल कमरे में सब कुछ नॉर्मल था, फिर एकदम से उसी कोने में बहुत ज्यादा रोशनी हुई। उस रोशनी के बाद ऐसा फील हुआ कि वहां पर कोई वजूद है, लेकिन वो खासा बड़ा, उसका चेहरा वाज़ेह नहीं है। और कोई चलकर मोबाइल के पास आया और उसने मोबाइल पकड़कर ऑफ कर दिया, जिसमें रिकॉर्ड हुआ था। जैसे कोई वाज़ेह मोबाइल को पकड़ता है, रिकॉर्डिंग को एंड करता है और बंद कर देता है। और मेरे मुंह की तरफ देख रहे थे और मैं उनके मुंह की तरफ। मैंने कहा मैं इस कमरे में CCTV कैमरा लगवाऊंगा। मैंने कहा कि आप किन कामों में पड़ गए, घर ही छोड़ देते हैं। कहने लगे इतनी जल्दी घर छोड़ना पॉसिबल नहीं, अभी 3 दिन हुए, कैसे छोड़ेंगे। हम लोगों ने भी ये प्लान ही किया था कि CCTV कैमरा लगाएंगे। वो गए मार्केट से पता वगैरह करके आए, एक कैमरा ले आए, कैमरा लगा दिया कमरे में, वो सेटिंग करवाई, उसकी सारी कनेक्शन हुआ। रात 10 बजे तक जाकर ये काम हुआ। आज
میں نے بالکل انایا کو اپنے پاس کیا ہوا تھا درمیان میں، اور اس کو اپنے ساتھ لگایا ہوا تھا کہ وہ ڈرے نہ۔ آج رات اتنی آہٹیں نہیں تھیں، ہم لوگ سو گئے۔ صبح جب ہم لوگ جا کے انایا نہیں تھی، میں نے چیخیں مارنا شروع کر دیا، انایا نہیں ہے۔ ہم لوگ انایا کو ڈھونڈ رہے تھے، آوازیں دے رہے تھے، ہم لوگ بھاگے بھاگے جب ڈرائنگ روم میں گئے، وہ ایک صوفے پر سوئی ہوئی تھی، اور اس کے اوپر ایک جیسے کرٹن ادھر ہی کبھی پڑا رہ گیا تھا، وہ کرٹن کسی نے اس کے اوپر دیا ہوا تھا۔ میں نے جلدی سے اسے جگایا، اس نے رونا شروع کر دیا، بچی تھی، ڈر گئی۔ عمر نے جلدی سے سی سی ٹی وی کی ریکارڈنگ دیکھی تو اس میں کیا دیکھتے ہیں کہ ایک عورت ہے جو واضح طور پر نمودار ہوئی ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج میں ہم دیکھ رہے ہیں، دیوار سے بالکل ٹھیک نارمل عورت ہے، لیکن بال بہت لمبے ہیں، عجیب سے چل رہی ہے، گردن ٹیڑھی سی ہے۔ اس نے ہمارے سینٹر سے انایا کو اٹھایا ہے اور اس کو اٹھا کر باہر لے گئی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ بس یہ سب دیکھنے کے بعد میں نے کہا کہ نہیں، اب ہم نے اس گھر میں نہیں رکنا، چاہے کچھ بھی ہو جائے۔ پھر میری امی جو ہیں وہ لوگ کراچی میں رہتے تھے، ناظم آباد میں، ہمیں ان کی طرف چھوڑا عمر نے اور گھر ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ امی نے انہیں کہا کہ آپ نے بھی ادھر ہی آنا، اس گھر میں رات نہیں رہنا۔ انایا بہت بیمار ہو گئی، ڈرنے لگ گئی، ایک دم سے بیٹھی بیٹھی رونے لگ جاتی تھی۔ حالانکہ اس گھر سے ہم لوگ آ گئے، جس کے باوجود اس بچی پر خوف تھا۔ جب وہ گھر ڈھونڈنا شروع کیا، ہم لوگ وہاں سے نکلے، اس کو دم وغیرہ کروایا، تو جن سے بھی دم کروانے جاتے تھے وہ یہی کہتے تھے کہ بچی کے اوپر ایک چڑیل کا بسیرا ہو گیا ہے، وہ چڑیل اس کے پاس آئی ہے، جہاں پر آپ گئے تھے وہاں پر چڑیل آفت کا بسیرا تھا اس گھر میں۔ وہاں پر جب میں نے سامان اٹھوانا شروع کیا، ایک گھر کا پتہ چلا، سامان اٹھوانا شروع کیا، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کے سامان جیسے اکٹھا کر رہے تھے، بیڈ کے نیچے سے ایک اتنی خوفناک گڑیا ملی۔ جو گڑیا تھی، ایسے تو اس کی آنکھیں نوچی ہوئی ہیں، ایک طرف سے پورا آدھا چہرہ کٹا ہوا تھا، ہاتھ جلے ہوئے تھے، اتنی خوفناک وہ گڑیا تھی۔ آج تک ہم نے انایا کے جتنے بھی ٹوائز دیے تھے وہ سیل والے ہوتے تھے زیادہ، وہ ساؤنڈ سے خوش ہوتی تھی، میوزک سے۔ وہ ڈال کہاں سے ہمیں تو نہیں پتا، اس گھر میں ہم لوگ صفائی کر کے گئے تھے، وہ ڈال انہوں نے وہیں پر چھوڑی۔ جب گھر خالی کر رہے تھے تو محلے کے ایک دو لوگ آئے اور کہنے لگے اچھا کیا یہ گھر چھوڑ دیا ہے، اس گھر میں بہت زیادہ جنات ہیں، اس گھر سے رات بھر ایک عورت کی چیخ و پکار سنائی دیتے ہیں۔ اکثر اس چھت کے کونے کے اوپر آدھی رات کو ایک آسمان جتنا اس کا قد ہے عورت نظر آتی ہے۔ ایک آدمی نے مزید بتایا کہ ایک دفعہ میں گلی سے گزر رہا تھا تو اس گھر کے چھت کے کونے کے پاس مجھے ایک عورت کھڑی ہوئی نظر آئی، اسے لگ رہا تھا وہ عورت دیوار کے اوپر جیسے جانوروں کی طرح منہ کر کر کچھ کھا رہی ہے۔ مجھے جب کچھ کھانے کی آواز آئی تو میں نے اس عورت سے کہا کہ کون ہے یہاں پر؟ جب اس نے سر اٹھایا تو اس کا سر اتنا لمبا ہو گیا تھا کہ وہ ٹینکی سے بھی اوپر جا رہا تھا، اور وہ اتنی خوفناک تھی، جلا ہوا چہرہ تھا۔ وہ آدمی وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ فجر کے ٹائم جب لوگوں نے اسے گلی میں بے ہوش دیکھا تو اس نے سب لوگوں کو یہ قصہ بتایا۔ یہ گھر قریب 25 سال سے بند تھا، یہاں پر کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ 25 سال پہلے یہاں پر ایک فیملی آئی تھی، ان کی 3 بیٹیاں تھیں۔ جو ان کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی وہ 5 سے 6 سال کی عمر کے درمیان کی تھی، اس کی اس گھر میں پرسرار طور پر ڈیتھ ہو گئی تھی۔ بچی مردہ حالت میں چھت کے اوپر پائی گئی، اس کو بھی ایک مخلوق ہی نظر آتی تھی اور وہ روتی تھی، چلاتی تھی۔ اس کی ماں کا ذہنی توازن پلٹ گیا تھا رو رو کر۔ پھر یہ گھر کبھی آباد ہوا ہی نہیں۔ جو بھی یہاں پر آیا اس کی یہی کہنا تھا کہ ٹھیک رات 12 بجے کے بعد اس گھر میں ایک عورت نظر آتی ہے جو بہت زیادہ خوفناک ہے اور وہ بچوں پر ہی حملہ کرتی ہے۔ بہت اچھا کیا جو یہ گھر چھوڑ دیا۔ میں نے جب یہ باتیں ہمیں بتائی میں تو بہت روئی کہ شکر ہے میری بچی کو کچھ نہیں ہوا۔ یہ ہماری کہانی تھی کراچی 3 تلوار کی، وہاں کے ایک پرانے محلے کا وہ خوفناک مکان۔ آج بھی جب یاد آتا ہے تو ہم لوگ ڈر جاتے ہیں۔ یہ ہماری ایک کہانی تھی۔ بہت شکریہ مصباح آپ کا۔ اسے ہمیشہ کی طرح سے ایک ہی میسج دوں گی کہ جب بھی کوئی گھر لیں پلیز
اس کی چھان بین کیا کریں کسی صاحب علم کو لے جا کر. کبھی بھی اس طرح سے فوراً سے کوئی گھر نہیں لے لیتے رہنے کے لیے، بالخصوص جب بچے بھی ہوں، بزرگ بھی ہوں، آپ خود بھی ہوں. تو کسی کو لے جا کر اگر آپ لوگ تھوڑا سا انویسٹیگیٹ کر لیں گے، پتہ کر لیں گے، تو آنے والے کئی نقصانات سے بچ سکتے ہیں. اور اللہ کہتا ہے کہ ہمیشہ اللہ نے ہمیں حفاظت کے راستے بتائے ہیں. تو صاحب علم کو لے جا کر اگر آپ پتہ کروا لیں گے تو بچ جائیں گے. اللہ پاک کا فرمان ہے حفاظت بہت ضروری ہے، اور پہلے کی گئی حفاظت ہمیں بہت سے نقصانات سے محفوظ رکھتی ہے. یہ تھی آج کی خوفناک کہانی. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں، آپ لوگوں کو کیسی لگی. آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی nushinmir57@gmail.com پر. اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. جو لوگ چینل کو وزٹ کریں ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں. یہاں پر آپ کو ایسی ہی ہارر سٹوری سننے کو ملیں گی. انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.